बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और प्रोग्राम न्यूज़ एट 6 में मैं हूं आपका मेज़बान अली जन्नत। मैं हूँ आपसे आसमा इकबाल। और नाज़रीन, आज प्रोग्राम में हम कौन से मौज़ूआत शामिल करने वाले हैं, कौन सी ऐसी स्टोरीज हैं जो आपसे शेयर करने वाले हैं, कुछ पहले इस पर आपसे बात कर लेते हैं। वफाकी काबीना का इजलास आज हुआ है वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत, और ये इजलास जैसा कि आप जानते हैं हर ट्यूसडे को हो रहा होता है, लेकिन कल चूँकि कौमी असम्बली का इजलास हुआ था इसलिए इसको आज के दिन के लिए मौखर कर दिया गया था। ये इजलास हो चुका है, किन निकात पर बात हुई है, क्या एजेंडा था असल में इस इजलास का, इस बारे में भी थोड़ी देर में हम आपको बताएंगे, और साथ ही साथ इस तरफ से थोड़ी देर में एक ब्रीफिंग भी दी जाएगी, वो भी हम आपसे बरह रास्त शेयर कर रहे होंगे। साथ ही साथ आज के न्यूज शो में रोजाना ही की तरह कोरोना का जिक्र जरूर होगा, क्योंकि कोरोना वायरस अभी भी जो है पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोगों को मुतासर करता हुआ दिखाई दे रहा है। कितने टेस्ट हुए हैं, कितने मुतासरीन सामने आए हैं, कितनी हलाकतें हुई हैं गुज़श्ता 24 घंटों में, और फिर हॉस्पिटल्स के अंदर क्या क्या फैसिलिटीज हैं, हम इस पर भी बात करेंगे। बिल्कुल अस्मा, इसके अलावा हम टिड्डी दल के हवाले से भी हम बात करेंगे, और हुकूमत और इसके अलावा जो हुकाम है महकमा फूड सिक्योरिटी, महकमा ज़राअत और पाकिस्तान आर्मी की जानिब से टिड्डी दल के तदारुक के लिए जिस तरह से ऑपरेशन किया जा रहा है और सर्वे किया जा रहा है, स्प्रे किया जा रहा है, और इस पर भी हम बात करेंगे। और अभी तक मुल्क भर में 22 लाख एकड़ से जायद रकबे पर कंट्रोल ऑपरेशन कर लिया गया है, इस पर भी हम आज तफसीलन डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ जो आज हमारा अहम मौजू होगा, मकबूजा जम्मू कश्मीर पर हम बात करेंगे। वहाँ भारतीय हुकूमत और भारतीय फौज की जानिब से जो सफाकियत जारी है और बर्बरियत की आए रोज एक नई दास्तान रकम हो रही है, इस पर भी हम तफसीलन डिस्कशन करेंगे और हम बात करेंगे। लेकिन अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ये आपका इख्तियार है कि किसी हुकूमत को ताकत अता करें या बरतरफ कर दें, लेकिन इसके लिए हुजूम का तरीका इस्तेमाल करना हरगिज दुरुस्त नहीं है। आपको अपनी ताकत का इस्तेमाल सीखने के लिए निजाम को समझना होगा। हमारे लिए एक सबसे बड़ा इनाम है, और हमारे लिए एक सबसे बड़ी शाबाशी, और यही वो चीज है जिसके हम मुंतज़िर रहते हैं। इस अच्छे एक्शन पे मैं बहुत मशकूर हूँ और एप्रिशिएट करता हूँ गवर्नर साहब, स्टॉक एक्सचेंज के ओहदेदारान और तमाम आप मुअज़्ज़िज़ीन जो अपना वक्त निकाल के यहाँ तशरीफ लाए, और आप लोगों ने इन मुजाहिदों की पजीराई की। ये वो ऑक्सीजन है जो मुझे यकीन है कि इनको आगे भी लेके जाएगी, और जो लोग यहाँ नहीं हैं, जिनको ये पता लगेगा कि आप सब ने उनको सपोर्ट किया, उनके दिल पहले से ज्यादा और बढ़ जाएंगे, उनकी छाती और फूलेगी, उनका खून और बढ़ेगा, जिससे इंशाअल्लाह एक पैगाम ऑलरेडी जा चुका है हमारे एक्शन के थ्रू। इससे एक पैगाम दुश्मन को दोबारा जाता है कि हम दहशतगर्दी को रद्द कर चुके हैं, हम वायलेंस के खिलाफ हैं, हम पीस के लिए हैं। लेकिन जो इसको खराब करने की कोशिश करेगा, जो हमारे शोहदा की कुर्बानियों को बर्बाद करने की कोशिश करेगा, हम उसको बचाने के लिए अपनी जान को कुर्बान करने में दरेग नहीं करेंगे। तो ये मेरा एक मैसेज है, नेशनल रेजिलियंस और पब्लिक सपोर्ट, कि आप लोग रेजिलियंट रहें, काम रहें, और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल से ये शहर हमेशा पुरअमन रहेगा, ये शहर हमेशा रौनकों की तरफ जाएगा, और इसके अंदर इकॉनमी क्या हर चीज फले फूलेगी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। गवर्नर हाउस के मनाजिर आप मुलाहिजा कर रहे हैं, जहां डीजी रेंजर सिंह इज़हार ख्याल कर रहे थे। आज तकरीब का इनेकाद किया गया है, और उन्होंने कहा कि बर वक्त ऑपरेशन किया गया सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से, और इस ऑपरेशन को और इस कार्रवाई को सराहते हैं। दुश्मन को हमारे एक्शन के जरिए एक वाज़ेह पैगाम दिया गया है। इससे पहले दहशत गर्दी के खात्मे के लिए जिस तरह से हिकमत अमली अपनाई गई, इस पर भी उन्होंने बात की। गवर्नर हाउस में आज तकरीब का इनेकाद किया गया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले के हवाले से जिस तरह से हमले को नाकाम बनाया गया और दहशत गर्दों को पसपा किया गया, बर वक्त कार्रवाई की गई। सिर्फ 8 मिनट में ये कार्रवाई अमल में लाई गई, और इस पर यकीनन आज जिस तरह से सराहा जा रहा है इस इक़दाम को, और इस पर बात कर रहे थे डीजी रेंजर सिंह, और इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख भी तकरीब से खिताब कर रहे थे, और डीजी रेंजर सिंह की जानिब से इजहार ख्याल किया गया।
बिल्कुल जी, इस तकरीब में दोबारा भी हम आपको लेकर जाएंगे। इमरान इस्माइल गवर्नर सिंध यहाँ पर मौजूद हैं, वो भी अब से थोड़ी देर में खिताब करेंगे। हम आपको बराह रास्त दिखा रहे होंगे। अभी जी प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। और जैसा कि हम बात कर रहे थे वफाकी काबीना के इजलास की कि वो बुध को क्यों हुआ है, मंगल को क्यों नहीं, तो अपने देखने वालों को बता दें कल कौमी असम्बली का इजलास था, इस वजह से ताखीर का आज इस मौके किया गया था आज के लिए। और आज ये इजलास हुआ है। बहुत सारे मौज़ूआत हैं जिन पर आज बात की गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हमेशा की तरह जिस तरह से मुख्तलिफ वजारतों के रहनुमा जो हैं, जो मुख्तलिफ वजीर हैं, वो मौजूद होते हैं, उनसे पूछा जाता है कि आपको जो पिछले इजलास में जो टास्क सौंपा गया था वो कहाँ तक पहुँचा है, और उसके बाद वज़रा की जानिब से जवाब भी दिया जाता है, बताया भी जाता है, कारकर्दगी रिपोर्ट भी पेश की जाती है। और जहाँ जहाँ जो जो मसाइल का सामना करना पड़ रहा होता है किसी भी वजीर को या मुख्तलिफ वज़रा को, वो चीज़ें भी वज़ीर आज़म के इल्म में लाई जाती हैं और फिर वज़ीर आज़म फौरी तौर पर हिदायत जारी करते हैं उनके तदारुक के लिए, उनके खात्मे के लिए, ताकि आवाम की फलाह का और बहबूद का जो सिलसिला है या मुख्तलिफ वजारतों के तहत जो काम होने हैं उनमें किसी किस्म की रुकावट ना आए। कोई अली जी बिल्कुल, आपने सही कहा। और खास करके जो प्रिवेलिंग सिचुएशन है कोरोना वायरस की और इस सूरत हाल के पेश नज़र अब तक जो हुकूमत की जानिब से इकदाम किए गए हैं, इस पर भी आज तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। और आज का इजलास इसलिए भी अहम था और इसके साथ साथ मुल्की मुआशी सूरत हाल पर भी तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। और इजलास की आज सदारत की गई है वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी था और अब से कुछ ही देर पहले वज़ीर आज़म इमरान खान इजलास की सदारत कर रहे थे। बिल्कुल जी, कोरोना को काबू करने की पाकिस्तान के अंदर भरपूर कोशिशें की जा रही हैं। टेस्टिंग कैपेसिटी जो है पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई थी। बहुत सारे लोगों के टेस्ट हो रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पर। रिपोर्ट्स भी आ रही हैं, 2 दिन के वक्त से जो रिपोर्ट आती है हम आपको आगाह करते हैं। पिछले 24 घंटे में जो आदाद शुमार है वो कोई 4000 के करीब जाते हुए हम देख रहे हैं। और बताया ये जा रहा है कि जी 91 अफराद जो हैं वो अपनी जान की बाजी हार गए हैं। बहुत सारे लोग अभी भी इसको संजीदा नहीं ले रहे हैं, सीरियस इशू नहीं समझ रहे हैं, तो उनको यकीनन फैमिली से मिलना चाहिए, उन लोगों से मिलना चाहिए जिन्होंने अपने इन प्यारों की जान गंवाई है। अस्पतालों के अंदर क्या सूरत हाल है, डॉक्टर्स को किन किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, ये तमाम चीजें जानने के लिए हम बात करेंगे डॉक्टर असद असलम साहब से। न्यू अस्पताल से हमारे साथ मौजूद होंगे। लेकिन पहले मैं चाहूंगी कि आप बता दें कि खासतौर पर पंजाब से क्या सूरत हाल सामने आई है गुज़श्ता 24 घंटों में। जी हाँ, मजमूई तौर पर अगर बात की जाए गुज़श्ता 24 घंटे में पाकिस्तान में मजीद 4131 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। जैसे आपने बात की पंजाब की, पंजाब में मुतासरा अफराद की तादाद 76,262 और सिंध की अगर बात करें अस्मा तो 84,640 है और बलूचिस्तान में 10,476 और KPK की अगर बात की जाए तो 26,598 और इस्लामाबाद में 12,912, गिलगित बल्तिस्तान में 1,479 और आज़ाद जम्मू कश्मीर में 1,093 अफराद की तादाद बताई जा रही है जो कि अब तक कोरोना वायरस से मुतासिर हो चुके हैं। बिल्कुल जी, डॉक्टर असद असलम जैसा कि हमने कहा था हम उनसे बात करने वाले हैं आज टेलीफोन लाइन पर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है CEO हैं ये न्यू हॉस्पिटल लाहौर के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे न्यूज शो के लिए वक्त निकाल रहे हैं। बात आपसे हम करना चाहेंगे खासतौर पर लाहौर की सूरत हाल को लेकर। लाहौरियों के बारे में ये कहा जा रहा था, वजीर सेहत ने भी बोला कि जी ये लोग बिल्कुल एहतियात नहीं कर रहे हैं, सीरियस नहीं ले रहे हैं इस मसले को, इसको मूजी मरज नहीं समझ रहे हैं, वबा नहीं समझ रहे हैं। अभी आप क्या सूरत हाल देखते हैं खासतौर पर अगर बात की जाए न्यू अस्पताल के अंदर जो केसेज आ रहे हैं उनको लेकर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बिल्कुल ही आपके पूरे लाहौर की आपको तस्वीर बताऊंगा कि पिछले 1 महीने से कितना फर्क पड़ा है लॉकडाउन की वजह से और लोगों को बार बार जो SOPs के मुताबिक कहा गया कि SOPs को अपनाएं, एहतियात करें। अब 13 जून को लाहौर में 31 अस्पतालों में 1106 मरीज दाखिल थे जो क्रिटिकल थे और अल्लाह का शुक्र है कि SOPs पर अमल करने के बाद और कुछ लॉकडाउन स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से ये अब कम होते होते इस वक्त आपको बराह रास्त कराची लिए चलेंगे जहां गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल तकरीब से खिताब कर रहे हैं। और ये बेटे जिन्होंने अपनी जानों पर खेल के हमारे बच्चों की, हमारे दोस्तों की, हमारे स्टॉक एक्सचेंज की,
ہمارے ملک کے وقار کی، ہماری عزت کی لاج رکھی ہے، ان سب کو میرا اور آپ سب کی طرف سے میں ان سب کو بے انتہا سلام کرنا چاہتا ہوں. آپ کو بھی میرا سلام. آج کی اس تقریب میں نے تو سادہ سی تقریب رکھی تھی کہ سرٹیفکیٹس دے دوں گا، کیونکہ میرے پاس ایز گورنر میرے پاس اس طرح کے فنڈز نہیں ہیں کہ جو میں اس طرح سے دے سکوں، کسی کی مدد کر سکوں. آئی وش کہ میرے پاس ہوتے، میں کچھ کرنا بھی چاہتا تو اس میں اتنی ممکن نہیں کر پایا. لیکن میں یہ بات مجھے سب نے، میرے دوستوں نے جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا، فردن انہوں نے مجھے منع کیا کہ نام نہ لیں ہمارا. لیکن میں نام اس لیے لینا چاہ رہا ہوں کہ یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جس میں حلفاً آپ سے کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایک فون کسی کو نہیں کیا، میں نے کسی سے نہیں کہا کہ میں یہ کام کرنے جا رہا ہوں، مجھے اس میں آپ کچھ کر دیں. اس میں سر فہرست جو نام ہے 4-5، اس میں ملک ریاض صاحب جنہوں نے خود والنٹرلی مجھے کہا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں، سبسٹینشیل اماؤنٹ انہوں نے کیا، میں ان کا مشکور ہوں. عقیل کریم ڈیڈی صاحب، مجھے آج تک نہیں پتا تھا کہ وہ کچھ کر رہے ہیں، ان کا مجھے ابھی تھوڑی دیر پہلے فون آیا کہ میں آ رہا ہوں اور میں کیش لے کر آ رہا ہوں. کیش کی ہینڈلنگ بڑی میرے لیے مشکل ہوتی ہے، لیکن عقیل بھائی اور حاجی غنی صاحب یہ دونوں آپ حضرات کے لیے یہاں پہ کیش انعام کے تحفے لے کر آئے. میں آپ کا بہت مشکور ہوں. آفتاب صدیقی صاحب اور محمود مولوی صاحب، ان دونوں نے بھی کمٹمنٹس کی ہیں. تو میں آپ سب کا بے انتہا مشکور ہوں کہ آپ نے آج یہاں پر یہ کام کیا. میں اگر if I can quickly go through کہ جو یہاں پر ہوئی ہیں چیزیں، جو شہداء ہیں اس میں سب انسپیکٹر شاہد عارف صاحب، ان کو 1 ملین یعنی 10 لاکھ روپے ہماری طرف سے انعام ان کے خاندان کی سپورٹ کے لیے. خدا یار خان صاحب جو شہید ہوئے، ان کو بھی 10 لاکھ روپے کا انعام ان کے خاندان کی سپورٹ کے لیے. محمد حسن صاحب جنہوں نے جام شہادت نوش کیا، ان کی فیملی کے لیے بھی 10 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں. اور افتخار صاحب جو شہید ہوئے، شہداء میں شمار ہوئے، ان کے لیے 10 لاکھ روپے. اور ابھی آفتاب صاحب نے ابھی مجھے چیک دیا ہے ان کے لیے، ان کے خاندان کے لیے 2 لاکھ روپے اسپیشل، اس لیے کہ وہ ان کی کانسٹیٹوئنسی سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر بھی ہیں، وہ بھی ہے ان کا خاندان بھی. جو غازی ہیں جو میرے رائٹ اور لیفٹ پر بیٹھے ہیں، اس میں پولیس کانسٹیبل رفیق جو ہمارا آج کا سب سے بڑا ہیرو ہے، انہیں ہم 15 لاکھ روپے نقد انعام ہم آج دے رہے ہیں. سلیم جو ہمارے دوسرے ہیرو ہیں، انہیں 10 لاکھ روپے نقد انعام دیا جا رہا ہے. خلیل الرحمان جو ہمارے تیسرے ہیرو ہیں، انہیں بھی 10 لاکھ روپے انعام دیا جا رہا ہے. جاوید انور جو رینجرز کے سپاہی ہیں، انہیں 5 لاکھ روپے نقد انعام دیا جا رہا ہے ان کی خدمات پہ. اور سپاہی ساجد علی جو رینجر سے تعلق رکھتے ہیں، میں چاہوں گا جاوید انور اور ساجد علی صاحب ذرا کھڑے ہو کے لوگوں کو دکھا دیں کہ کون ہیں وہ. بہت اچھے، بہت اچھے. یہ کیونکہ ذرا خاموش سپاہی رہے ہیں تو اس لیے میں نے چاہا کہ آپ ان کو بھی دیکھ لیں. اور اس کے علاوہ جو ہمارے دیگر ساتھی ہیں، ان سب کو ہم بریوری سرٹیفکیٹ آج یہاں پر دیں گے. پولیس میں ایک بہت بڑا فرق آیا ہے. ہم سب بڑے ہوئے ہیں پولیس کا تمسخر اڑاتے ہوئے. ہم نے اپنی فلموں میں، ڈراموں میں صرف پولیس کا کامیڈی یا برا کردار دیکھا ہے. ہم نے ہیرو کے طور سے اپنی پولیس کو نہیں دیکھا. میں سمجھتا ہوں کہ آج پولیس کا امیج چینج ہونے جا رہا ہے. آنے والے وقت میں ہم اپنے بچوں کو، اپنی نسلوں کو جو پولیس چھوڑ کر جائیں گے یا انہیں دے کر جائیں گے، اس میں ہیروز شامل ہو رہے ہیں. یہ بڑا گولڈن وقت ہے ہمارے لیے کہ جہاں ہم سوچتے تھے کہ کبھی شاید ہماری پولیس بہتر ہو جائے اور پولیسنگ بہتر ہو جائے، تو یہ ابتدا ہے اس سوچ کی جو ہم سمجھ رہے تھے. اور یہ میں اس کا کریڈٹ میں ایڈیشنل آئی جی صاحب کو دینا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے اس میں میرٹ کے اوپر پولیس میں بھرتیاں کرنے کی پوری کوشش کی ہے.
کامیاب کتنے ہوئے ہیں وہ خود آپ کو بتا سکتے ہیں، لیکن یہ میں اس بات کا گواہ ہوں کہ یہ انہوں نے پولیس میں میرٹ لانے کی کوشش ضرور کی ہے. مشکلات ضرور آئی ہوں گی کیونکہ سسٹم کو چینج کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. یہ ہمیں بھی حکومت میں آنے کے بعد پتہ چلا ہے. پولیس کی جو ٹریننگ ہے خاص طور سے اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ عنصر نمایاں ہو کر آیا ہے کہ جو پاکستان آرمی نے اور رینجرز نے جو ٹریننگ ان کی ہے پولیس کی، اس کا ایفیکٹ ہمیں اب نظر آنا شروع ہو گیا. تو میری ہمارے آرمی چیف سے یہ میری گزارش ہے، اور ہمارے کور کمانڈر صاحب سے آج وہ تشریف نہیں لا سکے اپنی مصروفیت کی بنا پر، میں نے انہیں بلایا تھا کہ اس ٹریننگ کو یعنی جاری تو رکھیں لیکن اس کو ایکسٹینسو حد تک بڑھائیں، کیونکہ ہماری پولیس کو بڑی ضرورت ہے اس ٹریننگ کی. اس جو ایکشن یہ کیا ہے ہماری پولیس نے اور رینجرز نے، ایسے ایکشن ہیروز کی ہمیں ضرورت ہے اس ٹیررزم کی ویو کو روکنے کے لیے، کیونکہ یہ انڈین ویو ہے ٹیررزم کی جو ہمارے پاس آ رہی ہے. اس میں دیر نو ٹو ورڈز اباؤٹ اٹ. یہ 100% ہندوستان کی شرارت ہے جو پاکستان کے اندر وہ کرتے رہتے ہیں. اور میں کل بھی یہ کہہ رہا تھا کسی کو، شاید کسی ٹی وی پر، کہ ہماری قوم یہ نہ سمجھے کہ را پاکستان میں جو مرضی کرتی پھرتی ہے. یعنی یہ واقعہ ہو گیا تو کہا کہ جی اس کا مطلب ہے کہ را کو تو بڑی ایکسس ہے. شاید ہمیں آپ کو یہ نہیں معلوم کہ جب یہ ایک ایسا کوئی ٹیررزم کا واقعہ ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کم سے کم 15-20 ایسے واقعات جو ہونے والے ہوتے ہیں وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسی کی وجہ سے، ہماری پولیس، ہماری آرمی، ہماری رینجرز کی وجہ سے ختم ہو جاتے ہیں، جو ہم تک بھی نہیں پہنچتے. سو پلیز کی بیئر دس ان مائنڈ کہ ایک بہت بڑی جنگ ہے جو ہم لڑ رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ را بڑی طاقتور ہے اور وہ ISI کے اوپر چھائی ہوئی ہے. ہماری ISI از فار بیٹر دین اینی را اینڈ موساد. آئی ہیو دس فرم بلیو کہ ہماری جو انٹیلیجنس فورسز ہیں وہ بہت زیادہ بہتر اور بہت زیادہ اکوپ اور بہت زیادہ سوچ سمجھ رکھنے والی فورسز ہیں، جس کی وجہ سے آج پاکستان قائم و دائم ہے. اتنے ناپاک عزائم کے باوجود دشمن کے آج پاکستان اپنی جگہ پہ کھڑا ہے اور مضبوطی سے کھڑا ہے الحمدللہ. ان دی اینڈ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ رہا ہوں کہ ہمارے یہ بہادر جوان جنہوں نے اس دلیرانہ کارروائی میں حصہ لیا ہے، میں وزیر اعظم سے بھرپور درخواست کروں گا اور یہاں سے میں ان کا کیس بھی پٹ اپ کر کے بھیج رہا ہوں. تمغہ شجاعت ان لوگوں کو ملنا چاہیے جو میرے رائٹ اور لیفٹ پر بیٹھے ہیں، جنہوں نے یہ بہت بڑا کارنامہ کیا. میں آپ کا ایک بار پھر مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے قیمتی وقت نکالا اور آج یہاں پر تشریف لائے. اس سے صرف حوصلہ افزائی ہم نے ان لوگوں کی کرنے کی کوشش کی ہے. یہ خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم کوئی لالچ کسی کو دے رہے ہیں، لیکن اس سے صرف آپ لوگوں سے میں مخاطب ہوں کہ آپ کو صرف حوصلہ دینے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ اگر آپ ہمارے لیے کھڑے ہیں تو ہم بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے آپ سے. پاکستان زندہ باد. گورنر سندھ عمران اسماعیل گورنر ہاؤس کراچی میں ہونے والی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والا حملہ جس طرح سے ناکام بنایا گیا ہے، اس میں جن جوانوں نے حصہ لیا ان کی اس کاوش کو، اس کوشش کو سراہنے کے لیے اور جو شہید ہوئے ہیں ان کی قربانیوں کو سراہنے کے لیے آج یہ تقریب منعقد کی جا رہی ہے گورنر ہاؤس کراچی میں. یہاں جو ہمارے شہداء ہیں جو پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والے حملے میں جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا ہے، ان کے لیے ہم نے دیکھا کہ 10-10 لاکھ روپے نقد انعام کا اعلان کیا گیا ہے ان کے اہل خانہ کے لیے، اور ساتھ جو ہمارے غازی ہیں خاص طور پر جو کانسٹیبل رفیق اور سلیم ہیں ان کے لیے 15-15 لاکھ روپے کا اعلان کیا گیا ہے. یہاں پر خطاب کرتے ہوئے گورنر عمران اسماعیل نے کہا کہ سسٹم کو تبدیل کرنا یقیناً بہت مشکل کام ہے، لیکن دہشت گردی کی یہ جو ویو پاکستان کے اندر پہلے موجود تھی اور جس طرح سے ابھی ایک بار پھر سے آتی ہوئی لہر دکھائی دے رہی ہے، اس کے لیے ہماری پولیس ٹریننگ جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پولیس کی ٹریننگ کے اس عمل کو مزید بڑھایا جا سکے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک بار پھر یہ کہا ہے کہ یہ 100% ہندوستان کی شرارت ہے اور ایک بہت بڑی جنگ ہے جو ہم لڑ رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ان تمام جوانوں کو جنہوں نے اس آپریشن میں حصہ لیا اور 8 منٹ کے اندر ان تمام دہشت گردوں کو مار گرایا، انہیں تمغہ شجاعت ملنا چاہیے.
जी हाँ, एक बार फिर से बात करेंगे कोरोना वायरस की होलनाक सूरत हाल कोरोना वायरस ये इख्तियार कर चुका है और दुनिया भर में सूरत हाल ऐसी ही है। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो असमा हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जहां कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा हो रहा है, वहां साथ ही साथ खुशाइन बात यह है कि तकरीबन निस्फ लोग ऐसे हैं जो कि इससे सेहतियाब हो चुके हैं। जो मुकम्मल अगर हम तादाद की बात करें कोरोना वायरस के मरीजों की जो कुल तादाद है उसका अगर निस्फ हम एक तरह से अंदाजा लगाएं तो तकरीबन वो सेहतियाब हो चुके हैं, जो कि खुशाइन बात है। यहाँ ये जो आप खुशाइन बात बता रहे हैं, होता यह है कि हमारे जो नाजरीन हैं इसमें से बहुत सारे वो लोग जो अभी भी इस मरज को मरज ही नहीं समझ रहे हैं, वबा ही नहीं समझ रहे हैं, वो इसको कुछ और लाइट लेना शुरू हो जाते हैं। वो समझते हैं चलें जी पाकिस्तान में तो वैसे ही लोग बहुत ज्यादा सेहतमंद हो रहे हैं, मुब्तला होते हैं कोरोना में, लेकिन उसके बाद जी सेहतयाब हो जाते हैं तो कोई बात नहीं, केयर करने की, SOPs पर अमल दरामद करने की कोई जरूरत नहीं है। तो उन लोगों के लिए हम ये बता दें कि बहुत सारी अमवात भी हो रही हैं पाकिस्तान के अंदर। हम रोजाना आपको रिपोर्ट कर रहे होते हैं। रोज तो हमने आपको बताया था कि 148 यानी 148 लोग 24 घंटों के अंदर अपनी जान की बाजी हार गए थे। कल से आज तक भी हम देख रहे हैं 91 से ज्यादा तादाद हो चुकी है ऐसे लोगों की जिन्होंने इसकी वजह से अपनी जान गंवाई है। इसको बिल्कुल भी लाइट मत लीजिए, इसको बिल्कुल गैर संजीदा मत लीजिए। आप इसको संजीदगी से इस पर गौर भी करें और फिर जो SOPs आपको बताए गए हैं जो कि बड़े ही आसान हैं। अगर आप बाहर जा रहे हैं या बाहर से घर वापस आ रहे हैं, आपको सैनिटाइजर का इस्तेमाल करना है, आपको मास्क लाजमन पहनना है, जिसके बारे में आज वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी ये कह रहे थे कि अब ये मास्क पाकिस्तान में चूंकि बहुत बड़ी तादाद में बन रहे हैं तो अब हम इनको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। और ये बड़ा सस्ता एक जरिया है कोरोना वायरस से बचने का, क्योंकि इसकी कोई वैक्सीन जो है, कोई इलाज जो है अली वो हमारे पास नहीं अभी तक। बिल्कुल सही कहा आपने। जब तक कोरोना का कोई हतमी इलाज दरियाफ्त होता तब तक बचाव ही इसका वाहिद इलाज है। जैसा कि आपने बात की, तफसील में बात की, एहतियात ही वाहिद इलाज है और हमें इज्तिमाई तौर पर और इनफरादी तौर पर इस वायरस से खुद को बचाना है, अपनी फैमिली को बचाना है। और कोविड के मरीजों की अगर हम बात करें, जो पेशेंट्स खास करके जिनमें इस तरह के कोविड के मरीज हैं, उनसे हम लोगों के रवैये की हम बात करना चाहते हैं कि कोविड के जो मरीज हैं उनसे हम लोगों का रवैया भी थोड़ा मुख्तलिफ होता है। उन्हें जाहिर है तवज्जो की जरूरत होती है और इस मौके पर हमारा तावन उनकी रिकवरी के लिए जाहिर है फायदेमंद साबित हो सकता है। बिल्कुल जी। पाकिस्तान के अंदर क्या सूरत हाल है? SOPs पर जहां अमल दरामद नहीं हो रहा है वहां यकीनन होना चाहिए। इसके लिए अब गवर्नमेंट की जानिब से सख्ती भी की जा रही है, चालान भी किए जा रहे हैं, लोगों को चेक्स भी दिए जा रहे हैं, यानी जुर्माने किए जा रहे हैं और सिर्फ इसलिए कि हम आप तमाम लोग जो हैं ये महफूज रहें। दुनिया भर में क्या सूरत हाल है कुछ इस पर नजर डालते हैं और दुनिया की जब हम बात करते हैं, कोरोना की जब हम बात करते हैं तो सबसे ज्यादा मुतासर जो हमें मुल्क दिखाई देता है वो अमेरिका है। और अमेरिका सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला मुल्क इसलिए भी बना कि वहां इस मरज को पहले ही से एक अफवाह समझा गया और इसको चाइनीज वायरस के नाम से पुकारा जाता रहा और कहा जाता रहा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी कि सिर्फ चाइना के लोग इससे मुतासर होते हैं, अमेरिकियों को इससे कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि अमेरिका में ये तादाद बढ़ती गई और अब सूरत हाल ये है कि सिर्फ अगर हलाक होने वालों की बात की जाए अमेरिका के अंदर तो इनकी तादाद 1,30,000 से तजावुज कर गई है। और मरीजों का तो क्या ही आपको सूरत हाल बताएं, 27 लाख से ज्यादा इस वक्त कोरोना मुतासरीन जो हैं सिर्फ अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। और दुनिया भर की अगर बात करें तो 1,05,00,000 से ये तादाद जो है हमें तजावुज करती हुई दिखाई देती है, यानी बहुत बड़ी तादाद में कोरोना मुतासरीन इस वक्त दुनिया भर में मौजूद हैं। और बात यह है असल में कि अगर 1 करोड़ लोग मुतासर हैं तो बहुत सारे और लोगों को मुतासर कर सकते हैं। पहले चंद लोग मुतासरीन में थे, उन्होंने करोड़ों लोगों तक ही पहुंचाया है। अब जरा सोचे नाज़रीन कि अगर ये करोड़ों लोगों तक पहुंच चुका है तो कितना ज्यादा ये खतरनाक हो चुका है। WHO ने भी अली गुज़श्ता रोजों में यही बताया कि कुछ कहा नहीं जा सकता कब हमारी जान छोड़े। बिल्कुल, आज जैसा कि आपने कहा कि WHO के सरबराह की जानिब से वाज़ेह किया गया है कि ऐसा हो सकता है कि शायद कोरोना की एक नई लहर का आना बाकी हो, तो ऐसे में हमें आइसोलेशन, खुद को आइसोलेट करना है, करंटीना करना है और एहतियात करनी है। और मास्क पहनने की, जैसा कि इससे पहले आप बात कर रही थी, मास्क पहनना लाजिम करार दिया गया है और हैंड सैनिटाइजिंग और इसके साथ साथ जो एहतियात बताई जा रही है, जैसा कि पाकिस्तान टेलीविजन भी बार बार अपने नाज़रीन को इस बारे में आगाह कर रहा है कि एहतियात ही इस इलाज का वाहिद हल है। और जब तक इसकी वैक्सीन दरियाफ्त होती, और जैसा कि बताया जा रहा है कि तकरीबन 1 साल का अरसा दरकार है, मजीद वक्त भी लग सकता है इसकी वैक्सीन को दरियाफ्त करने में, तब तक
इस इलाज को लेकर और इस वबा को लेकर यकीनन एहतियात ही की जा सकती है और इसकी एक नई लहर का आना भी SOPs हैं जिन पर हम अमल दरामद कर सकते हैं और इसका कोई इलाज, कोई वैक्सीन नहीं है। इंटरनेट पर हम देख रहे होते हैं, सोशल मीडिया पर जब नजर दौड़ाते हैं, बहुत सारे इंजेक्शंस का नाम लिया जाता है कि इससे जान बचाई जा सकती है, लेकिन जब माहिरीन बात करते हैं, जब WHO की जानिब से बात की जाती है तो बताया जाता है कि जी नहीं, इसका कोई इंजेक्शन ऐसा नहीं है इस वक्त दुनिया में जो इससे आपकी जान बचा सके। अगर ये आप पर अटैक कर देता है तो सिर्फ और सिर्फ एक चीज, आपका इम्यूनिटी सिस्टम कितना स्ट्रांग है, आपकी कुव्वत मुदाफित कितनी ज्यादा मजबूत है जो इससे लड़ सके, इससे फाइट कर सके। तो यही एक वाहिद इलाज है। तो पाकिस्तान में खुशकिस्मती से हम ये कह सकते हैं कि कोविड-19 के मुतासरीन की तादाद इसलिए भी कुछ कम है कि हमारा जो कुव्वत मुदाफित है हमारी, वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। नाज़रीन, यहाँ आपको टिड्डी दल की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से टिड्डी दल के तदारुक के लिए भरपूर ऑपरेशन किया जा रहा है। सर्वे भी मुकम्मल किया जा चुका है और मुख्तलिफ इलाकों में जो मुतासरा इलाके हैं उनमें स्प्रे भी किया जा रहा है। महकमा फूड सिक्योरिटी और इसके साथ साथ महकमा ज़राअत और पाकिस्तान आर्मी की मुश्तरका टीमें हिस्सा ले रही हैं और मुतासरा इलाकों को कवर किया जा रहा है, उनमें स्प्रे की जा रही है और सर्वे के बाद मुख्तलिफ इलाकों में कंट्रोल ऑपरेशन किया जा रहा है और अब तक 22 लाख एकड़ से जायद रकबे पर कंट्रोल ऑपरेशन किया जा चुका है। 36 अजला के मुतासरा इलाकों में 974 टीमें इस मुहिम में हिस्सा ले रही हैं, जो कि काश्तकारों और किसानों के लिए यकीनन एक खुशाइन बात है। बिल्कुल जी, खुशाइन इसलिए है कि इससे पहले जब टिड्डी दल का अटैक हुआ पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ फसलों पर, तो देखा यही गया कि किसान ने बेचारे ने अपनी मदद आप के तहत बहुत सारी तदाबीर जो बताई जाती हैं वो इख्तियार की। ढोल बजाए गए, बहुत लाउड जो म्यूजिक है वो यहाँ पर बजाया गया, टिड्डी दल को भगाने के लिए पटाखे तक फोड़े गए यहाँ पर हमारे जो किसान भाई हैं उनकी जानिब से। लेकिन ये तमाम तदाबीर जो हैं ये किसी हद तक मदद करती हैं, लेकिन अगर ये कहा जाए कि आपकी फसलों को मुकम्मल तौर पर बचा सकती हैं, क्योंकि ये तो सैकड़ों एकड़ पर फैली हुई फसलें होती हैं, वहाँ पर हर जगह जाकर टीन बजाना या बाकी जो चीजें हैं म्यूजिक बजाना, इस तरह के काम करना, जैसे ये बच्चा हम आपको दिखा रहे हैं कि बेचारे एक लाठी के आगे कपड़ा टांग कर उससे मदद लेने की कोशिश कर रहा है टिड्डी दल से बचाने के लिए। तो ये चीजें जो है ये काफी मुश्किल थी, लेकिन अब ये आपने सही कहा अली कि बहुत आसानी हो गई है हमारे किसान के लिए, जिस तरह से ये मुख्तलिफ टीमें जो हैं ये 36 अजला के अंदर ऑपरेशन कर रही हैं। किस तरह से मौसर इस ऑपरेशन को मजीद बनाया जा सकता है, किस तरह से मौसर बनाया जा रहा है, इस पर बात करने के लिए डॉक्टर मोहम्मद तारिक खान हमें ज्वाइन कर रहे हैं टेलीफोन लाइन पर। डायरेक्टर प्लांट प्रोग्राम है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम तारिक साहब। जी थैंक यू वेरी मच। वालेकुम सलाम मैडम। थैंक यू सर कि आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे प्रोग्राम के लिए। तारिक खान साहब, रोजाना हम बता रहे हैं अपने देखने वालों को, अपने किसान भाइयों को कि इतनी टीम्स हैं फलां इलाकों में काम कर रही हैं, केसेस अब जो है या जो अटैक की खबरें हैं वो अब आना बहुत सारे इलाकों में बहुत कम हो गई हैं, खुशाब में तो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह खत्म ही हो गई हैं। तो कुछ बताइएगा कि किस तरह से ये जो ऑपरेशन है ये जारी है, किस तरह से ये पता चलाया जाता है कि कौन सा अब इलाका है, कौन सा एरिया है, कौन सा जिला है जहां पर ये टिड्डी दल के झुंड जो है अब जाएंगे वहां अटैक करेंगे, किस तरह से प्लान किया जाता है कि फलां एरिया को हमें पहले स्प्रे करना है वहां पर? इस वक्त मैडम जो हमारी जो कंट्रोल स्ट्रेटजीज हैं और जो हम इसके ऊपर सर्वेलेंस एंड कंट्रोल वर्क हो रहा है उस सब को हम कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। एक NLCC हम पहले भी आपको बता चुके हैं, नेशनल लोकस्ट कंट्रोल सेंटर हमने स्टैब्लिश किया हुआ है, जिसमें तमाम प्रोविंसेस की जो हमारी सर्वेलेंस एंड कंट्रोल टीम्स हैं उनका डेली बेसिस पे एक डेटा इकट्ठा किया जाता है और उनके मुताबिक नेक्स्ट डे के लिए स्ट्रेटेजीज डिवाइड की जाती हैं। अब अगर हम लास्ट 24 आवर्स में हम देखें तो इस वक्त जो ब्रीडिंग जो है बलूचिस्तान ऑलमोस्ट कमिंग टू एन एंड। रीजन इनकी ये है कि जी वहाँ पे जो लोकस्ट को जो खुराक चाहिए होता है, जो वेजिटेशन होती है, दैट हैज बीन प्राइम और लोकस्ट इज मूविंग टूवर्ड्स सिंध एंड साउदर्न पंजाब और जो इनका बेसिकली समर ब्रीडिंग एरिया है वहाँ। अच्छा, इस वक्त जो अगर आप देखें तो ये इनफैक्ट दीज आर इमेच्योर स्वाम, इमेच्योर जो ब्राउन कलर के आपको नजर आ रहे होंगे, ये वो हैं जो मूव कर रहे हैं टुवर्ड्स बलूचिस्तान।
اچھا، اگر آپ دیکھیں یہ ایڈلٹ گروپ جو ہیں، یہ جو اسپیشلی جو اس میں ہیں، یہ لارجلی بلوچستان میں ایڈلٹ گروپس ہیں جو فلائی کرتے ہیں، اور جو خیبر پختونخوا میں جو کچھ ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ انفیکٹ دیز آر اممیچور ایڈلٹ، جو ان کا تھرڈ اسٹیج ہے، یہ اس میں ہیں۔ اچھا، اب میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ لاسٹ ہم نے پھر جو ڈسٹرکٹس ہیں لوکسٹ، ایک پرون ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ لوگ بیسیکلی ڈیزرٹ لوکسٹ بریڈ کرتا ہے، ان کو ہم پرون ڈسٹرکٹ بولتے ہیں، اور جو ایڈجائننگ ایریاز ہیں جہاں پہ کراپنگ ایریاز ہیں جو ان سے متاثر ہو سکتے ہیں، ان کو ہم نے ایک اور کیٹیگری میں ڈالا ہوا ہے۔ اگر ہم بلوچستان میں دیکھیں تو بلوچستان میں اس وقت 10 ڈسٹرکٹس ہیں: خزدار، اواران، نوشی، چاہی، اوتل، کیج، پنجگور، خاران، واشق اور کوئٹہ۔ یہاں پہ اممیچور ایڈلٹس ہیں جو انفیکٹ موو کر رہے ہیں ٹورڈ سندھ اینڈ پنجاب۔ اور اگر ان کی جو کراپنگ ایریاز ہیں اس میں ڈیرہ بکی، دکی، ہرنائی، جلمکسی، کلات، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، کولو، لورالائی، مستونگ، نصیر اور زیارت یہاں پہ ہیں۔ اب اگر ہم پنجاب میں ہم آتے ہیں تو جو پرون ڈسٹرکٹس ہیں اس وقت، ان میں جو وہ ہیں، کل 24 آورس میں یہ کوئی وہ نہیں ہے، کوئی رپورٹ نہیں ہے، کیونکہ بکر، رحیم یار خان اور باول نگر میں ان کو ایریڈیکیٹ کر دیا گیا اس میں۔ اب خیبر پختونخوا میں 3 ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ اممیچور ایڈلٹس ہیں، اسلام، لکی مروت اور سرٹ۔ اور اگر ہم 3 میں ہم آتے ہیں جو ابھی ریسنٹلی جو یہاں پہ رپورٹ ہوئی ہے ان ڈاکٹر محمد طارق خان صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، بتا رہے تھے کہ ان اضلاع کے اندر کس طرح سے اس کا تدارک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اس وقت آپ کو براہ راست دکھائیں گے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات شبلی فراز اس وقت آج جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا ہے اس بارے میں بریفنگ دے رہے ہیں۔ ہماری پیک کیبنٹ کے ایک رکن جن کو کووڈ ہو گیا تھا، شیخ رشید صاحب، ان کی صحتیابی پر ان کو مبارکباد دی، اور اس کے بعد کابینہ کی کارروائی کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ جو سب سے پہلے آئٹم لیا گیا وہ تھا آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کا، جس میں کہ پچھلے دنوں کافی قیاس آرائیاں بھی ہو رہی تھیں اور غلط خبریں بھی چھپیں کہ اتنی کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ یہ بنیادی طور پہ آپ کو معلوم ہے، اسپیشلی وہ جرنلسٹ ساتھی جو کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں کو کور کرتے ہیں، اس میں جو پروسیجرل ایشوز ہوتے ہیں، ضروری نہیں ہے اس میں کہ وہ کوئی کرپشن سے ریلیٹڈ ہوں، وہ پروسیجرل ایشوز بھی ہوتے ہیں، وہ قواعد و ضوابط جن کو کہ فالو نہیں کیا گیا، اس کی بنیاد پر آڈٹ پیراز بنتے ہیں، اور گو کہ وہ بہت ہی اہم ہے کہ جو پروسیجرز بنائے گئے ہیں وہ کارروائی اسی کے مطابق ہونی چاہیے۔ تو اس لحاظ سے جب تجزیہ کیا گیا تو ہماری گورنمنٹ میں بہت زیادہ امپرومنٹ آئی۔ جو کیسز تھے جو کہ پہلے خربوں میں ہوتے تھے، اب جو ہے تو وہ اس کی تعداد تقریباً کوئی 70 سے 80% اس میں کمی آئی۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو طریقہ وہ ہے، ہر اس کا منسٹری کا جو اپنے پروسیجرز ہوتے ہیں اس کو فالو کرنے سے کام جو ہے تو قواعد و ضوابط کے مطابق ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا آئٹم ڈسکس ہوا وہ تھا اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 25 جون 2020 کے اجلاسوں میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق۔ پھر ایجنڈا نمبر 2 تھا، وہ تھا کابینہ نے پانی سے بجلی بنانے والے 3 منصوبوں جن میں کوہالہ ہائیڈرو پاور پروجیکٹ جیسے منصوبے شامل ہیں کے معاہدوں کی منظوری دی۔ اور اس موقع پر چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ہر ایجنڈا آئٹم پہ ایک سیر حاصل بحث ہوتی ہے جس میں کہ کابینہ کے ہر فرد جو اس کے بارے میں اس موضوع کے بارے میں اپنی رائے دینا چاہتا ہو، اس کے بارے میں اس فیصلوں کو بہتر کرنے کی تجاویز دے سکتا ہو، اس کی بات بڑے اطمینان کے ساتھ اور بڑی تسلی کے ساتھ سنی جاتی ہے۔ اور یہ پرائم منسٹر عمران خان نے اپنی کابینہ میں یہ ماحول پیدا کیا ہوا ہے جس میں کہ ہر شخص کو یہ آزادی ہوتی ہے کہ وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکے۔ تو اسی موضوع کے ساتھ جو رینیوبل انرجی ہے اس پہ بھی
काफ़ी बहस हुई, जिसमें कि यही तय किया गया, जिस तरह की हमारी हुकूमत की पॉलिसी है कि महंगी बिजली प्रोड्यूस करने के बजाय हमको सस्ती बिजली प्रोड्यूस करनी चाहिए। और ये जो सस्ती बिजली जिसमें कि सोलर और विंड खास तौर पे शामिल हैं, इन प्रोजेक्ट्स को के रास्ते में जो भी रुकावटें हैं उनको दूर किया जाए और उनको इनकरेज किया जाए। उससे एक तो ये है कि एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आएगी और दूसरा ये है कि हमारी जो बिजली की सस्ती बिजली की पैदावार है उसकी भी हौसला अफजाई होगी। और ये जो प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं इनका मकसद ये भी होगा कि हम, चूँकि आपको मालूम है कि हमारी जो डिमांड एंड सप्लाई है उसमें हमारे पास इस वक्त तकरीबन 37,000 से कुछ ज़्यादा मेगावाट के बिजली पैदा करने की सलाहियत है, लेकिन उसमें ऐसे वो हैं प्लांट्स भी हैं जो कि 24 रुपए में बिजली पैदा करते हैं। तो मकसद ये है कि जब रिन्यूएबल एनर्जी आएगी तो उससे डिस्प्लेसमेंट होगी, वो महंगे उनको क्लोज किया जाएगा उन प्लांट्स को जो कि महंगी बिजली पैदा करते हैं, या वो इंपोर्टेड फ्यूल पे चाहे वो कोल ही के क्यों ना हो, उसको हम डिस्प्लेसमेंट की एक पॉलिसी पे अमल पैरा है। तो इस पे काफ़ी वो हुई और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ी वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस दी कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसको बहुत ज़्यादा प्रमोट भी किया जाए, इनकरेज किया जाए, इन्वेस्टर्स को इनकरेज किया जाए और उसके रास्ते में जितनी भी ब्यूरोक्रेटिक वो आते हैं, ऑब्स्टिकल्स आते हैं, उनको दूर किया जाए। फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पे बात हुई, उसमें हमारे जो एक हलीफ हैं एनक्यूएम के अमीनुल हक साहब, उनकी दरख्वास्त पर वो फंड्स जो कि लैप्स हो जाएंगे, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये इंस्ट्रक्शंस दी कि कराची और इस्लामाबाद के लिए ख़ास तौर पे इन 1 महीने के अंदर अंदर उनको ये रीएलोकेट कर दिया जाए। उसके बाद एक और अहम बात जो हुई, जो कि मेरा ख्याल है कि आपकी जितनी भी डेवलपमेंट से रिलेटेड मौजू है, वो है कि हमने ये देखा है कि प्रोविंशियल हुकूमतें, ख़ास तौर पे वो हुकूमतें जिसमें कि जब चीफ मिनिस्टर एक ख़ास इलाके का होता है तो उस इलाके में ज़्यादा डेवलपमेंट होती है, कुछ में कम होती है, कुछ में बिल्कुल नहीं होती है। और यही हमने देखा माजी की हुकूमतों में कि जो जितना भी मेजॉरिटी ऑफ जो ज़्यादा जो अमाउंट था वो सेंट्रल से लाहौर में और उसी गिरदनवा के इलाकों में लगता था, और कई ऐसे इलाके थे कि जिसमें ये डेवलपमेंट के काम नहीं होते थे। तो इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन मौजूद है कि आपको प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन, वो वज़ीर आज़म साहब ने उसका ऐलान किया कि प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को फाल बनाया जाए, क्योंकि उसमें जो भी फॉर्मूला जो कि तय हुआ है कि जो भी डेवलपमेंट होगी वो अक्रॉस द प्रोविंस होगी, और उसके जो पैरामीटर्स डिटरमिन किए हुए हैं उसके मुताबिक उससे होगा ये कि जो तरक्याती काम है वो पूरे सूबे में एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से और बगैर किसी सियासी वजह से वो उनमें वहाँ पे तरक्की आएगी। ये प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को फाल करना मेरा ख्याल है कि ये सबसे अहम तरीन इस वक्त जो है ना वो ज़रूरत है, क्योंकि इससे हम यही देखेंगे कि वो लोग, वो इलाके जिनको कि इसका एहसास से महरूमी भी होता है और उसमें उनको वो मौके नहीं मिलते हैं तरक्याती प्रोजेक्ट्स के जो कि इस प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के फाल होने के बाद उनको मिलेंगे। उसके बाद सरकारी जो तरक्याती मंसूबों में जो पैसों का ज़ाया होता है, कि हमने यही देखा है कि अगर आप एक काम प्राइवेट सेक्टर से कराएं, वो अगर 100 रुपए का होता है, वही अगर आप PWD से कराएं उसकी क्वालिटी भी बेकार होती है और पैसे भी वो 150 अंदाजन इस तरह के उसमें वो करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसकी भी हिदायत की है कि वो मैकेनिज्म खुसरो बख्तियार की क़यादत में एक कमेटी बनाई जो कि इस चीज़ों को डिटरमिन करे कि किस तरह से हम, क्योंकि देखें हमारे वसाइल वैसे ही कम हैं, लेकिन अगर उसके साथ साथ ही एक कम हो और उसके साथ उसको आप सही तरीके से खर्च ना करें
تو یہ ہمارے لیے ایک قسم کی ڈبل جاپرڈی ہے. مطلب ہے کہ نقصان دوہرا ہوتا ہے ہمیں کہ کام بھی ٹھیک نہیں ہوتا اور پیسے بھی زیادہ خرچ ہوتے ہیں. تو اس کو یہ چیزیں ایسی ہیں جس نے کہ اس ملک کی جو پروگرس ہے, جو اس میں جو قرضے ہیں جس طرح وہ اسی بنیاد پہ ہوتے ہیں کہ یہ ایک انیفیشینٹ سسٹم ہے. جو PWD کا سسٹم ہے وہ ایک بڑا انیفیشینٹ سسٹم ہے, اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ جو ہے کمیٹی ود ان 90 days جو ہے تو وہ اپنے سفارشات دے گی کہ اس کو ہم کس طرح سے کم خرچ اور اچھی کوالٹی کا کام کر سکیں. اور اس میں ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا بھی ذکر ہوا کہ جس میں کہ ہم نے ای ٹینڈرنگ کا جو سلسلہ شروع کیا تھا وہاں پہ اپنے دوران حکومت, جو کہ ابھی بھی چل رہا ہے, تو ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا جائے. اور یہ جو ایک طریقہ ہوتا ہے جس میں کہ کچھ ٹھیکیدار مل کے جو ہے تو وہ بڈ کر لیتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کے جو ہے تو وہ ایک ہائر ریٹس پہ وہ چیزوں کو وہ کرتے ہیں, ٹھیکے لیتے ہیں. پھر کابینہ نے سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان SECP کے آڈٹ برائے مالی سال 19-20 کے لیے آڈیٹر مقرر کرنے کی بھی منظوری دی. کابینہ نے عثمان ناصر کو مینیجنگ ڈائریکٹر پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ تعینات کرنے کی منظوری دی. اور اس میں بھی یہی بات ہوئی کہ پاکستان میں جو سافٹ ویئر کا جو ایکسپورٹ کا جو پوٹینشیل ہے وہ بہت زیادہ ہے, تو ساری وہ تدابیر اختیار کی جائیں گی ان کو انکریج کرنے کے لیے اور اس ایکسپورٹ کو بڑھانے کی. یہ وہ ایک فیلڈ ہے جس میں کہ ہم فوراً ابھی اس سال جو ہے تو ہمارے تقریباً 1 ارب کی ایکسپورٹ ہوئی سافٹ ویئر کی, تو یہ اس میں پوٹینشیل ہے کہ بڑے شارٹ ٹرم میں ہم اس کو $5 ارب تک ہم لے جا سکتے ہیں. تو یہ ایک ایسے وہ ہیں مواقع ہیں ہمارے ملک کو جس کو کہ ایکسپورٹس کی اشد ضرورت ہے. تو اس پہ بھی پرائم منسٹر صاحب نے بڑی پوری اپنی سپورٹ اور جتنی بھی مدد ہو سکے گی وہ اس کی وہ ذاتی طور پہ اس کو مانیٹر بھی کریں گے. اور اس کے علاوہ جو کابینہ نے جو زائرین کی جو مینجمنٹ پالیسی ہے اس پہ بھی غور ہوا, لیکن اس کو اپروو نہیں کیا گیا کیونکہ اس میں کچھ حکم تھے. تو اس کو بھی امپروو کیا جائے گا کہ جو زائرین یہاں سے جاتے ہیں, جو ایران جاتے ہیں, جو عراق جاتے ہیں, سیریا جاتے ہیں, تو اس کے لیے ایک باقاعدہ ایک منظم طریقے سے ایک خاص SOP ایک لیگل فریم ورک بنایا جائے گا جس میں کہ ہمیں پتہ چلے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ 30 ہزار لوگ ایک خاص وقت پہ کوئٹہ میں آ جاتے ہیں اور ان کی جو وہاں پہ تافتان بارڈر ہو گیا, ان کی کوئی وہاں پہ فیسلٹیز ہے نہیں, آنے والوں کا پتہ نہیں چلتا, جانے والوں کا پتہ نہیں چلتا. تو اس کے لیے ایک باقاعدہ ایک طریقہ کار اختیار کرنے کے لیے SOPs اور ایک لیگل فریم ورک بنانے کے لیے بھی کہا گیا. اس لیے اس کو مؤخر کیا گیا کہ اگلی دفعہ اگلی کیبنٹ میٹنگ میں اس چیز کو اس کے بارے میں جتنے بھی قوانین ہیں ان کو بڑے واضح طریقے سے پیش کیا جائے. جو متروکہ املاک ہیں ان کا جو پرائم منسٹر کا جو ویژن ہے اس میں اس بات پہ کئی دفعہ بات ہوئی ہے کہ جو متروکہ املاک ہیں جو کہ شہروں میں بھی ہیں اور رورل علاقوں میں بھی ہیں ان کو کس طریقے سے ان کو پیداوار ان کی وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ کوئی انکم جنریٹ کر سکیں. تو اس سلسلے میں 2 ایریاز کا تعین ہوا, ایک ہے ایجوکیشن اور ایک ہے ہیلتھ. اس سلسلے میں یہ کہا گیا کہ جو ہیلتھ اور ایجوکیشن ریلیٹڈ وہ ہیں جس میں کہ زمین بڑی اچھی جگہوں پہ موجود ہے اور جو پرائیویٹ سیکٹر سے لوگ آ سکتے ہیں جو کہ اس پہ ہاسپٹل یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بنا سکتے ہیں, اس کے لیے بھی ایک طریقہ کار بڑا اسٹرکٹ قسم کا وضع کیا گیا ہے جس سے کہ نہ تو اس کی
مس یوز کا کوئی وہ ہو چانس ہو، اور ساتھ ہی ساتھ میں چونکہ ہمارے پاس ہاسپٹلس کی بھی کمی ہے، ہمارے پاس ایجوکیشنل فیسلٹیز کی بھی کمی ہے، تو اس میں انکریج کیا جائے گا کہ پرائیویٹ سیکٹر سے لوگ آئیں اور ایک خاص کانٹریکٹ کے ذریعے وہ اپنا بزنس بھی کر سکیں، اور ساتھ ساتھ میں یہ فیسلٹیز جو ہیں تو وہ بھی مل سکیں لوگوں کو اسپتال اور ایجوکیشن کی صورت میں۔ ڈرگ پرائسنگ پالیسی 2018 میں ترامیم کی تجاویز پر بھی غور کرنے کے لیے اس پہ بحث ہوئی، لیکن اس کو مؤخر کر دیا گیا بیکاز جو کیبنٹ کے ممبران تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس پہ مزید کام ہونا چاہیے، اور کچھ ایسی چیزیں تھیں جو کہ زیادہ واضح نہیں تھیں، تو اس کے لیے ایک ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے کہ اگلی میٹنگ میں اس کو ان سفارشات کے ساتھ ان کو پیش کیا جائے۔ اس کے بعد جو سب سے اہم چیز جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ جس سے ہم نبرد آزما ہیں، وہ ہے ہمارا جو ایئر لائن کا ہمارے پائلٹس کے سلسلے میں جو بھی ایک تاثر بنا ہوا ہے، جو سلسلے مشکلات پیش آئی ہیں، اس کے بارے میں میں کچھ اعلامیہ سا پوائنٹس پڑھ دیتا ہوں جو کہ بنیادی طور پہ آپ لوگوں کے لیے بھی ہیں اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے بھی ہیں، کیونکہ دیکھیں جی پرائم منسٹر عمران خان نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ جب تک ادارے فعال نہیں ہوں گے، جب تک میرٹ کا ٹرانسپیرنسی کا وہ نہیں ہوگا، ماحول نہیں ہوگا، تو چیزیں خراب ہوں گی۔ ہم نے یہ دیکھا کہ جس چیز کے ساتھ بھی پاکستان کا نام لگا ہوا ہے بدقسمتی سے، چاہے وہ پاکستان اسٹیل مل ہو، پاکستان ریلویز ہو، پاکستان ایئر لائن ہو، یہ جو ہے تو زوال پذیر ہیں۔ اس سلسلے میں ہماری گورنمنٹ نے یہ کوئی بھی کریش ہوا، جو لاسٹ کریش ہوا تھا، گو کہ یہ سپریم کورٹ نے بھی اس پہ بات کی تھی اور ڈائریکشنز دی تھیں، جو کہ بالکل ہماری پالیسی، ہماری پارٹی کی، ہماری حکومت کی پالیسی کے ساتھ بالکل مطابقت رکھتی ہے۔ اور وہ یہ تھا کہ ہمیں جبکہ یہ پی آئی اے کی جعلی ڈگری، پی آئی اے میں جو سٹاف میں جو جعلی ڈگریز کی بات ہوئی تھی، تو اس کے بعد یہ بھی ہماری حکومت نے طے کیا کہ جی اس کے جو جتنی ایئر لائنز ہیں ان کے ہر پہلو پہ، چاہے ان کا گراؤنڈ سٹاف ہو، چاہے ان کا کیبن کریو ہو، چاہے ان کے پائلٹس ہوں، چاہے ان کے انجینئرز ہوں، ان سب کو ان کی ساری جو کوالیفیکیشنز ہیں، ان کی ساری جو لائسنسنگ کی پروسیجرز ہیں، پروسیسز ہیں، ان کو بھی اثر نو اس کو وزٹ کیا جائے کہ اس میں کوئی گیپس تو نہیں ہے، اس میں کوئی سکم تو نہیں ہے۔ اس اسپرٹ کے تحت جو ہے تو ہم نے ان چیزوں کا آغاز کیا، اور یہ حکومت نے یہ انسٹرکشنز دیں کہ جتنے بھی ادارے ہیں جو کہ خاص طور پہ ایویشن کے فیلڈ میں جو اس کا ریگولیٹری ادارہ ہے وہ ہے سول ایویشن اتھارٹی۔ اب سول ایویشن اتھارٹیز، اس میں تھوڑا سا آپ کو بڑی مختصر اس میں واضح کر دوں کہ پاکستان ایئر لائن ایک عظیم ماضی رکھتی ہے۔ ہم نے ہمارے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن نے ایمریٹس جیسی اور کئی ایئر لائنز کو بنانے میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے۔ ہمارے پائلٹس، چاہے وہ ایئر فورس کے پائلٹ ہوں، چاہے وہ سویلین پائلٹس ہوں، اور مجھے یہ اعزاز ہے کہ میں دونوں رہ چکا ہوں، کہ میں اس کا ایئر فورس کا بیک گراؤنڈ بھی تھا اور میں نے اپنا کمرشل پائلٹ لائسنس بھی لیا ہوا ہے۔ تو اس میں دو اسپیکٹس ہوتے ہیں، ایک فلائنگ کلب کا ہوتا ہے جو کہ جہاں پہ کہ آپ اپنی جو فلائنگ سکلز ہیں وہ سیکھتے ہیں، اور وہ اکثر جگہوں پہ وہ ایئر فورس کے انڈر ہوتا ہے، وہ مانیٹرنگ کرتے ہیں اور وہ فلائنگ سٹینڈرڈز کو بڑا ہائی رکھتے ہیں۔ ہمارے فلائنگ کلبز میں بیرون ممالک سے بھی لوگ آتے ہیں فلائنگ کی ٹریننگ حاصل کرنے کے لیے۔ جو پرابلم تھا وہ پائلٹ کی سکلز کا نہیں تھا، وہ جو پرابلم تھا وہ جو ہے تو وہ اس کا تھا اپنا جو سول ایویشن اتھارٹی ہے، اس کے جو بھی وہ ہیں جو پروسیجرز ہیں اس کو بھی دیکھا گیا، تو اس میں پھر یہ ظاہر ہوا
جس کی کہ بہت ہی ایک میں مختصر طریقے سے میں اس کا آپ کو بیان کر دیتا ہوں، جو کہ میں انگریزی میں بیان کروں گا کیونکہ آپ بھی اس کو سمجھ لیں گے اور اسی طرح ہمارے جو باہر کے دوست ہیں وہ بھی سمجھ لیں گے کہ on the instructions of the Prime Minister of Pakistan, the process of reforms has been initiated in the Civil Aviation Authority and all Pakistani airlines to ensure the sanctity of proper licensing and fulfillment of all requirements by the pilots. A thorough forensic review has identified various instances where licensing requirements were suspect, not fully adhering to the requirements of all examinations. To ensure higher safety requirements and meet professional criteria, all identified suspects have been grounded. This grounding has been in effect since June 25th, 2020. Due to certain instances of administrative lapses, 5 officials concerned of Civil Aviation Authority have been placed under suspension and an inquiry has been initiated against them. This process of professional upgradation and overall reforms will continue in all Pakistani airlines and Civil Aviation Authority. On this, the Cabinet also instructed Civil Aviation Authority to pursue further actions in line with due process on fast-track basis. It expressed confidence in the overall professional capability and performance of the fully licensed and well-experienced professional pilots of Pakistani Airlines. The government also asked the relevant government departments to work with international partners to facilitate travel and avoid any difficulty for passengers. تو اس پہ ہمارا جو موقف ہے وہ بڑا واضح ہے کہ ہمارے جو پائلٹس جو اس وقت جہاز اڑا رہے ہیں وہ فلی کمپیٹنٹ بھی ہیں اور بغیر کسی اس کے ہیں شک کے ہیں. یہ سارے پائلٹس جن پائلٹس پہ شک تھا ان کی لائسنسنگ پروسیس میں ان کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے اور جو اڑا رہے ہیں اس وقت جہاز وہ بالکل 100% ہر اس پروفیشنل معیار پہ اترتے ہیں جو کہ کسی بھی انٹرنیشنل ایئر لائن یا کسی بھی انٹرنیشنل سول ایویشن سیفٹی کے جو ادارے ہیں ان کے معیار پر بھرپور طریقے سے اترتے ہیں. یہ بدقسمتی ہے لیکن یہ چیز ہم نے خود انیشیٹ کی تھی. ہمیں یہ نہیں ہے کہ کوئی ہمارا کوئی پائلٹ پکڑا گیا تھا جس کا لائسنس وہ نہیں تھا, بیکاز اوروں کو تو پتہ نہیں چل سکتا, بیکاز لائسنس آپ کے پاس ہے, لائسنس آپ کے پاس ہے. تو اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ اس بات پہ بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ جو اس وقت ہمارے پائلٹس جو اڑا رہے ہیں جتنی ایئر لائنز پاکستان میں, چاہے وہ سیرین ایئر لائن ہو, پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن ہو, بلو ہو, اور جتنی بھی ہماری وہ ہیں پرائیویٹ وہ ہیں ایئر لائنز ہیں, یہ سب کے جو پائلٹس ہیں وہ بالکل ابو بورڈ ہیں اور ان کی وہ بالکل کلیئر ہیں. تو اس کے بعد اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں تو میں حاضر ہوں. آپ کے لیے مجھے پین نکالنا پڑے گا کہ لکھنے کے لیے مجھے لے سکتے ہیں. جی جی دیکھیں جی, جہاں تک پائلٹس کا تعلق ہے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دیکھیں ہم نے جو بھی کرنا ہے وہ قانون کے تحت کرنا ہے.
یہاں پہ کوئی وچ ہنٹنگ نہیں ہو رہی ہے، یہاں پہ کسی کے کو غیر ضروری طور پہ یا غلط طور پہ ہم نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم پورا ڈیو پروسیس فالو کرنا چاہتے ہیں کہ اس میں کوئی پھر مستقبل میں ہمیں کوئی مشکلات نہ ہوں، کمپلیکیشنز نہ ہوں. ہمارا جو کیس ہے وہ پورا سبسٹینشیٹڈ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ نے یہاں پہ دیکھی ہے ایک روایت کہ جس کو بھی آپ چارج شیٹ کر کے یا ان کو آپ سسپینڈ کرتے ہیں یا معطل کرتے ہیں، نکالتے ہیں، تو وہ پھر اس کو کورٹس میں بھی وہ جا سکتے ہیں، بیکاز یہ آپشن ان کا حق ہے اور وہ جا سکتے ہیں. اس لیے ہم بجائے اس وقت آپ کو اس کا ایگزیکٹ اسٹیٹس بتانے کے ہم آپ کو یہ کریں گے کہ وہ جب یہ ہم کریں گے اور ان قریب کریں گے انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر میکسیمم کہ ہم ان کو پورے جو ڈیو پروسیس ہے اس سے گزر کر ہم جو ہے تو یہ فیصلہ کریں گے. دوسری بات کہ آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب نے -1 کا، دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ساری جو غیر یقینی اور یہ جو ایک آپ کو بظاہراً ایک اکٹھ نظر آ رہا ہے ہماری اپوزیشن پارٹیز میں، بنیادی طور پہ یہ ان کی ذہن کی اختراع ہے اور یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں. اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے یہ بہت پہلے کہا تھا کہ یہ اکٹھے ہو جائیں گے، کیونکہ اس وقت جو ہے تو اس وقت یہ ملک کو بچانے کی نہیں سوچ رہے ہیں، یہ سوچ رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ اکٹھے ہو کر اور اس اکاؤنٹیبلٹی کا اور جو بھی ان کے جو بھی انہوں نے اپنے دوران حکومتوں میں انہوں نے کام کیے ہیں اس سے بچنے کے لیے وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ایک عمران خان نہیں ہوگا تو باقی ہمارا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے کل کہا بھی کہ اگر وہ 7-8 لوگوں کو ایک قسم کا NRO دے دیں تو پھر یہی لوگ ہوں گے جو کہ کہیں گے کہ جی پرائم منسٹر عمران خان سے بہتر لیڈر تو اس ملک میں کبھی آیا ہی نہیں. سب وہ ہوگا، لیکن یہ چونکہ ہماری نظریے کی بنیاد ہے تو ہم اس کو تو کسی بھی کاسٹ پہ ایٹ وٹ ایور کاسٹ ہم اس کو تو ابینڈن نہیں کریں گے. تو اس لیے یہ جو شوشے ہیں مختلف جو آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ ملک کس حالات سے گزر رہا ہے، ایک ایسی پینڈیمک جس نے کہ ہماری پوری معیشت جس کا تحفہ یہ ہمیں دے کے گئے تھے، اس سخت حالات میں ان کو اس قسم کی باتیں زیر دیتی ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کی غیر یقینی صورتحال پیدا کرنے سے ملک کو فائدہ ہوگا. یہ تو آج مطلب ہے کہ آپ بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس جو کہ میں نے تو سنی نہیں لیکن مجھے ویسی نظر آئے، اب یعنی سوچیں آپ کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان ڈر گیا. ڈر تو آپ گئے تھے کہ آپ ان کی تقریر سننے سے پہلے ہی بھاگ گئے. تو مطلب ہے کہ یہ ان باتوں کا وقت نہیں ہے. ان کو چاہیے کہ ایک تو اپنے جو کیے ہوئے گناہ ہیں اس پہ قوم سے بھی معافی مانگیں، جو پیسے یہ باہر لے گئے ہیں اس کو بھی اس وقت ملک کو بہت اشد ضرورت ہے. جو یہ پینڈیمک کورونا کی ہوئی ہے اس میں ہمیں سپورٹ کریں، کوئی سجیشنز دیں. اس وقت جو ہے تو اس قسم کی باتیں کرنا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ملک سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، ان کو صرف اپنی ذات سے اپنے لیڈران سے دلچسپی ہے. جی جہاز یہ تھا اس کے پائلٹ اور کو پائلٹ جو ہیں ان کے لائسنس سسپیکٹڈ نہیں تھے، ان میں تو اس وقت پری میچور انکوائری کمپلیٹ نہیں ہوئی اور پریس کانفرنس اور اسمبلی میں یہ اتنی بڑی لسٹ روڈ کرنے کے مقاصد کیا تھے، اس وقت کیا اس سے ملک کی جگہ نہیں ہوئی. سیکنڈ سر، آپ نے ابھی فرمایا کہ 36,000 میگا واٹ جو ہے وہ بجلی اس کی کیپیسٹی ہے پیدا، لیکن اس وقت 6 سے 8 گھنٹے ملک میں لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. یہ طلب اور بچت کا فرق کتنا ہے اور کیا یہ گیپ آپ فیل کر سکیں گے ان گرمیوں سے؟ دیکھیں جی، اس میں جہاں تک پہلے کریش کی بات ہے، ظاہر ہے کہ اس لیے اگر میں ابھی آپ کو چاہتا تو میرے پاس فیکٹس اینڈ فگرز ہیں، چاہے وہ پائلٹس کے ریلیٹڈ ہوں یا وہ اور تفصیلات ہوں، لیکن میں اس لیے نہیں دینا چاہتا کہ جب تک 200% چیزوں کی کنفرمیشن نہ ہو جائے تو اس پہ بات کرنا میرا خیال ہے کہ غیر ذمہ داری کے زمرے میں آتا ہے. تو میں اس پہ کامنٹ نہیں کروں گا کیونکہ اس میں جس طرح آپ نے خود ہی کہا یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کی کہ نیشنل اور انٹرنیشنل ریپرکشنز ہیں. تو ہم کوئی بھی بحیثیت پاکستانی ہم کوئی ایسا غیر ذمہ دارانہ بات نہیں کرنا چاہیں گے جس سے کہ جو آلریڈی جو ایگزسٹنگ کنفیوژن ہے اس میں
اضافہ ہو یا لوگوں کی انگزائٹی بڑھے. دوسرا آپ نے شاید اچھا بجلی کی آپ نے بات کی. دیکھیں بجلی کا جو ایشو ہے وہ بڑا ابھی اتنا ٹائم تو ہے نہیں کہ میں پوری آپ کو تفصیل بتا سکتا بیکاز یہ میرا فیوریٹ سبجیکٹ ہے اور میں اس پہ کافی بات کر سکتا ہوں. میں مختصراً آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جی دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ بجلی ہمارے جو ماضی حکومتوں میں مہنگی بجلی کے کانٹریکٹس کیے گئے اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ جو 3 کوہالہ اور یہ جو 3 پروجیکٹس ہوئے ہیں اس میں چونکہ انرجی کمیٹی میں ممبر بھی ہوں تو ہم نے پوری کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس کو اس طرح سے دیکھیں گے کہ ہماری جو مستقبل کی جو جنریشنز ہیں وہ کہیں ہمیں گالیاں نہ دیں کہ یہ دیکھیں انہوں نے ان کے ہاتھ میں تھا یہ سب کچھ اور انہوں نے اس کا کوئی خیال نہیں رکھا.